السلام علیکم پیارے دوستوں، کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ کبیر حسین آپ کی خدمت میں، اور ساتھ میں جو ہے الیاس چودھری صاحب آپ کے ساتھ ہیں، اور ولاگ ود الیاس ٹریولز کے پلیٹ فارم سے جو ہے ہم آپ کے ساتھ مخاطب ہیں، اور کچھ دوست بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، تو باری باری جو ہے ہم تھوڑا تعارف بھی کریں گے، ساتھ میں آپ کو جو ہے علاقے کی سیر بھی کرواتے ہیں۔ تو یہ جی السلام علیکم جی، ایاز چودھری صاحب، ایاز چودھری، یہ میرا دوسرا ولاگ ہے، پہلا ملائیشیا کا، پہلے وہ اپلوڈ ہوگا، اس کے بعد یہ۔ السلام علیکم عمر بھائی، آپ بھی تو کروائیں اپنا۔ جی بالکل، یہ دوست بھی ساتھ ہیں، اور ابھی جو ہے وہ دیکھتے ہیں باہر کے مناظر۔ جی دوستو، ابھی ہم جائیں گے جلالہ شریف، اس سے پہلے بارڈر کی تھوڑی سیر کریں گے اور آپ کو وہاں کے دلکش مناظر دکھاتے ہیں۔ جی دوستو، ہم پہنچ چکے ہیں اخلاص پور، اور آپ کے سامنے یہاں کی مشہور سوغات اخلاص پور کے پکوڑے۔ اگر آپ شکر گڑھ سے ہیں تو آپ نے یقیناً ان کو ضرور ٹیسٹ کیا ہوگا۔ جی یہ بھائی بتا رہے ہیں کہ صرف شکر گڑھ نہیں، شکر گڑھ کے علاوہ بھی دوسرے شہروں سے لوگ آتے ہیں اور ہمارے پکوڑے کھا کے جاتے ہیں، اور اپنے عزیز و اقارب کے لیے بھی لے کے جاتے ہیں، اور یہاں کے لوکل لوگ بھی اپنے عزیز و اقارب کو یہ سوغات کے طور پہ بھیجتے ہیں۔ تو دوستو، امید ہے آپ نے یہاں سے ضرور پکوڑے کھائے ہوں گے۔ اگر آپ کے خیال میں ان سے بہتر کوئی ہے شکر گڑھ میں تو کامنٹس میں ہمیں ضرور بتائیں۔ ابھی ہم یہاں سے جائیں گے بارڈر کی طرف اور وہاں کے آپ کو ویوز دکھاتے ہیں۔
ہم اس وقت موجود ہیں شکرگڑھ کی بارڈر جو ہے اخلاص پور ایریا میں، اور اخلاص پور سے آگے عنایت پور گھروٹا جو ہے وہ بالکل پاک انڈیا جو ہے باؤنڈری لائن ہے، وہاں پر ہم موجود ہیں۔ دوستو ہم بارڈر پہ پہنچ چکے ہیں اور یہ دریائے راوی آپ دیکھ رہے ہیں، یہ جموں کشمیر سے آتا ہے اور لاہور پہنچنے تک کئی دفعہ یہ انڈیا میں چلا جاتا ہے، کبھی پاکستان کے دودھ میں واپس آ جاتا ہے۔ تو یہ ایک بہت دلکش منظر جو آپ کے سامنے ہے آپ دیکھیں۔ ابھی ہم آپ کو تھوڑا کلوز کر کے انڈیا کا جو گاؤں ہے وہ بھی دکھاتے ہیں۔ دوستو یہ ہمارے سامنے بہت ہی پیارا منظر، اور یہ سامنے انڈیا کا گاؤں نظر آ رہا ہے، یہ سامنے جموں کی پہاڑیاں، اور یہ جو آپ کو کھمبے اور ٹاور وغیرہ نظر آ رہے ہیں یہ سارے انڈیا میں ہیں، کھمبے بھی اور ٹاور بھی۔ دوستو ابھی ہم جا رہے ہیں جلالہ شریف کی طرف، اور یہ راستے کے آپ مناظر دیکھیں، باقی وہاں پہنچ کے آپ کو جلالہ شریف کے بارے میں بتائیں گے، اور اس کے بعد ہم نکلیں گے کوٹ نینا کی طرف، اور وہاں بھی راستے کے مناظر آپ کو جو ہے وہ دکھائیں گے۔ پہنچ گئے ہیں اس وقت جو ہے دربار عالیہ جلالہ شریف، اور آپ کو اندر کے مناظر بھی دکھاتے ہیں کچھ ہی دیر میں۔ جی دوستو ہم واپس جا رہے ہیں شکرگڑھ کی طرف، ہم براستہ کوٹ نینا جائیں گے، پہلے ہم کوٹ نینا جا رہے ہیں، یہ کچھ گاؤں ہیں ان کے مناظر بھی آپ کو دکھاتے ہیں، اور جلالہ شریف کے بارے میں ہم نے آپ کو ہسٹری بتانی تھی، لیکن وہ جس دوست کو ہم نے بلایا اس کے لیے اس کام کے لیے وہ آج بیزی تھے، اور وہ اسی خاندان سے ہیں جو جن کے نام پہ جلالہ شریف گاؤں کا نام رکھا گیا ہے، تو آج وہ اپنی کسی ذاتی مصروفیت کی وجہ سے ہمیں ٹائم نہیں دے سکے۔ ہم انشاءاللہ جلدی دوبارہ آئیں گے جلالہ شریف، اور آپ کو جلالہ شریف کی جو ہسٹری ہے پارٹیشن سے پہلے کی، مطلب اس کے قریب جو گاؤں تھے پارٹیشن کے پہلے مسلمانوں کے اور ہندوؤں کے،
वो सारी डिटेल हमें बताएंगे और हम आपके साथ शेयर करेंगे, और कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन जो आज तक हमने नहीं सुनी थी वो भी उन्होंने हमें बताई। तो हम ये सारा कुछ उनकी ज़बानी आपको बताएंगे इंशाल्लाह। जल्दी आपको ये नेक्स्ट व्लॉग में ना सारी जलाला शरीफ की हिस्ट्री बताएंगे। तो अभी आप रास्ते के मनाज़र एंजॉय करें, कच्चा रास्ता है और गांव के जो प्योर मनाज़र होते हैं कच्चे रास्तों के वो देखें और एंजॉय करें। बाकी कोट नैना पहुंच के दोबारा आपसे बात करते हैं। दोस्तों हम कोट नैना पहुँच गए और यहाँ पे बैसाखी मेला लगा हुआ है। ये हम इंशाल्लाह दूसरे पार्ट में इसको अपलोड करेंगे, और हमारे साथ रहने का बहुत शुक्रिया। हमारी हौसला अफजाई के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। अल्लाह हाफिज़।